अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और इंशाअल्लाह रोज़े भी रख रहे होंगे, लेकिन अपनी अम्मी अब्बू की इजाज़त से। ठीक है। गुज़िश्ता इससे पहले आपने देखा कि हमने 3 क्लासेस दी थी और आज हमारी ये 4th क्लास है, यानी कि हमारा 4th लेसन है। आज के हम लेसन में बच्चों हम 2 चीज़ें कवर करेंगे। एक तो हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह सिफ़ात सबूतिया, जो आपको बोर्ड पे मेंशन हुआ हुआ नज़र आ रहा है, और इंशाअल्लाह इसके बाद हम पढ़ेंगे इस्लामिक मंथ्स। ठीक है, मतलब इस्लामी महीने हम पढ़ेंगे। इस्लामी महीने से पहले मैं सिफ़ात सबूतिया पढ़ाऊँगा आप लोगों को, और मैं उम्मीद करता हूँ कि गुज़िश्ता 3 जो दर्स हुए हैं हमारे दुरूस हुए हैं, आपको बहुत अच्छी तरह समझ आए होंगे। याद रखना है आपको, अगर आपको समझ ना आए और आपको कोई क्वेश्चन करना हो तो आप वीडियो के आखिर में कमेंट में उन क्वेश्चन कीजिएगा। ठीक है, कमेंट कीजिएगा, हम इंशाअल्लाह बहुत जल्द उसका आपको जवाब भी दे देंगे। खूब इंशाअल्लाह जिस तरह लास्ट प्रीवियस लेक्चर आपको समझ आए, इंशाअल्लाह ये भी बहुत अच्छी तरह समझ आएगा। बच्चों हम अपने इस चैप्टर में स्टार्ट करते हैं सिफ़ात सबूतिया। सिफ़ात का क्या मतलब होता है? सिफ़ात का मतलब होता है क्वालिटीज़। ठीक है, आप में क्या क्या सिफ़त पाई जाती है? क्वालिटीज़। ओके, उसके बाद जैसे हमने पढ़ा पहला चैप्टर, आप सबको याद होगा, हमने पढ़ा था दीन इस्लाम। बहुत अच्छी तरह याद होगा वो चैप्टर आपको, है ना। दीन इस्लाम हमने पढ़ा था। उसके बाद हमने पढ़ा था उसूल दीन और फुरूअ दीन, दूसरे और तीसरे लेक्चर में। पहले 3 लेक्चर में हमने ये पढ़ा, तो इसमें हमने खुदा की बहुत सारी चीज़ों को पढ़ा था। याद होगा आप लोगों को, हमने उसूल दीन और फुरूअ दीन में पहले हमने क्या पढ़ा था? एक चीज़ जड़ होती है, जो 5 जड़ें होती हैं, जिसकी पहली होती है तौहीद, अज़ल, नबूवत, इमामत, क़यामत। सही है बच्चों। तो तौहीद यानी कि खुदा का एक होना, उसके बाद अज़ल यानी कि खुदा आदिल है, जो मैंने आपको वाक़या भी सुनाया था, आगे आपको याद होगा, बादशाह वाला और वज़ीर वाला। उसके बाद नबूवत, खुदा का नबियों को भेजना, उसके बाद इमामत, और आखिर में क़यामत। जिस तरह मैंने वो बताया, हम सब बात करते हैं बेसिकली अपने खुदा की, अल्लाह ताला की, अल्लाह में की हम बात कर रहे हैं। तो इसमें सिफ़ात सबूतिया भी, यानी कि ये मेरी क्वालिटीज़, आपकी क्वालिटीज़, आम इंसान की क्वालिटीज़ की बात नहीं कर रहे हैं हम। ये सिफ़ात किसकी बात कर रहे हैं? सिफ़ात खुदा की बात कर रहे हैं। अच्छा, ये सिफ़ात सबूतिया जो हैं आपको पेज नंबर 4 पे इंशाअल्लाह नज़र आएंगी, और ये वो सिफ़ात हैं। अच्छा, ये आपको नज़र आई होंगी, बहुत सारी सिफ़ात नहीं है ये 1 2 3 4 5 6 7 और 8, ये वो 8 सिफ़ात हैं जो खुदा वंदे मुताल के अंदर पाई जाती हैं। ठीक है, मतलब खुदा के अंदर ये सारी सिफ़ात होती हैं। अच्छा, और भी इनके अलावा 8 सिफ़ात ऐसी हैं जो अल्लाह के अंदर एग्जिस्ट नहीं करती, पाई नहीं जाती, लेकिन उनका अभी हम जिक्र नहीं करेंगे। इंशाअल्लाह फ्यूचर में आप फर्दर क्लासेस में जाएंगे तो आप पढ़ेंगे। अभी हम ये पढ़ेंगे कि ये 8 सिफ़ात हैं और ये सिफ़ात हमारे खुदा के अंदर पाई जाती हैं। जाहिर सी बात है, मिसाल के तौर पर अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ, या मैं मिसाल के तौर पर मैं बहुत अच्छा इंजीनियर हूँ, मैं बहुत अच्छा पेंटर हूँ, मेरे अंदर ये क्वालिटीज़ हैं, तो बिल्कुल होंगी, आप में भी होंगी, हर आदमी में भी होती हैं क्वालिटीज़। ठीक है। अब आप बताइए, जो हमारा हम सब का क्रिएटर है, जिसने पूरी होल यूनिवर्स वर्ल्ड को क्रिएट किया, उसके अंदर भी ये क्वालिटीज़ हैं, और बिल्कुल क्वालिटीज़ हैं उसके अंदर। जब उसने इतनी बड़ी दुनिया को पैदा कर दिया, ये पैदा करना ही उसकी बहुत बड़ी क्या है? क्वालिटी है। अच्छा, अब हम इसमें आप सबको नज़र आ रहा होगा, नंबर 1 क्या है हमारी क्वालिटी, सॉरी खुदा की क्वालिटी क्या है, इसको हम आज डिस्कस करेंगे। नंबर 1 वो क्या है? कदीम। कदीम का क्या मतलब है बच्चों? कदीम यानी अल्लाह ताला हमेशा से है और हमेशा रहेगा। आप अक्सर सुनते होंगे कि ये बहुत बिल्डिंग ज़माना कदीम की है। कदीम का मतलब बहुत कदीमी बिल्डिंग है, पुरानी बिल्डिंग है। इसका मतलब खुदा ताला क्या था? हमेशा से था, पास्ट में था, प्रेजेंट में है, और इन फ्यूचर खुदा एग्जिस्ट करेगा। ठीक है, हम नहीं थे तब भी वो था, हम हैं तब भी वो है, हम नहीं होंगे तब भी वो होगा। ठीक है, इसका मतलब खुदा हमेशा से था और हमेशा एग्जिस्ट करेगा, रहेगा। अच्छा, उसके बाद कादिर, सेकंड पे आप पढ़ रहे हैं कादिर। कादिर का मतलब कुदरत रखना। ठीक है, यानी वो हर चीज़ पर, वो का क्या मतलब है यहाँ पे? अल्लाह, खुदा। ठीक है, यानी वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है, जो चाहे करे, जो चाहे ना करे। फॉर एग्जांपल भाई, आपके बाबा जो होते हैं, आप सबके बाबा जो होते हैं, वो घरों के क्या होते हैं? लीडर होते हैं। घर क्या कर रहे थे? सरबरा होते हैं, चला रहे होते हैं। उनकी जो दिल चाहे मर्जी वो घर पे करते हैं। आप सबको उनकी क्या करना होता है? डिसीजंस को मानना होता है। इसी तरह एक गाड़ी का ड्राइवर होता है, अगर वो आगे आप देखें, आगे 4 स्ट्रीट्स हों, 4 गलियां हों,
تو اس کی مرضی ہوتی ہے وہ کسی بھی گلی میں لے کے چلا جائے ہمیں، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اس وقت کیا ہے، قادر ہے، قدرت رکھتا ہے۔ اسی طرح قادر خدا کی یہ ذات ہے، خدا کے اندر جو کوالٹی ہے قادر، اس کا کیا مطلب ہے، یعنی وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، جو چاہے کرے جو چاہے نہ کرے۔ وہ 10 سال پہلے قیامت لے آتا قدرت رکھتا تھا، آج قیامت لے آئے قدرت رکھتا ہے، کل قیامت لے آئے قدرت رکھتا ہے، 50 سال بعد لائے وہ قدرت رکھتا ہے۔ کون؟ خدا، خدا کی ذات، ٹھیک ہے، اس کی قدرت میں ہے، وہ جو چاہے کرے۔ اس وقت چاہے میری جان لے لے، مجھے چاہے وہ کیا کر دے، مثال کے طور پر نیکسٹ 30 20 40 ایئرس زندہ رکھے، وہ قدرت رکھتا ہے، وہ قادر ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے اس دنیا کے اندر، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا وہ کون ہے، کریٹر ہے، اور کریٹر کوئی معمولی چیز نہیں ہوتا، یعنی کہ خدا جس نے کریٹ کیا ہے۔ میں آپ کو مثال دوں، اگر ایک روبوٹ کسی نے بنایا ہو، کسی سافٹ ویئر انجینئر نے، کسی پروگرامر نے روبوٹ کو بنایا ہو، تو وہ اس کو کیا کرتا ہے، قدرت رکھتا ہے، وہ جس طرح چاہے اس کو چلا سکتا ہے۔ اب آپ بتائیے ایک روبوٹ کو ایک چھوٹے سے انسان نے بنایا ہے اور وہ قدرت رکھ رہا ہے، تو جب اتنی بڑی یونیورس ہمارے سامنے ہے، کیا وہ خدا قدرت نہیں رکھتا ہوگا؟ ہاؤ اٹ از پاسبل، بالکل وہ قدرت رکھتا ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد تھرڈ ہم پڑھیں گے عالم، ٹھیک ہے، تھرڈ کوالٹی، یعنی خدا ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، کوئی چیز سے پوشیدہ نہیں ہے۔ میں آپ کو پڑھا رہا ہوں، میرے پیچھے کیا ہو رہا ہے مجھے نہیں پتا، میرے آگے کیا اس کلاس روم سے باہر کیا ہے مجھے نہیں پتا، اس وال اس دیوار سے باہر کیا ہو رہا ہے مجھے اور آپ کو نہیں پتا، لیکن ایک ایسی ذات ہے خدا جس کو پتہ ہے کہ دنیا کے اس کونے میں کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا تھا، آئندہ کیا ہوگا، ٹھیک ہے، تمام تفصیل، تمام کی تمام چیزیں ہمارے خدا متعال کے پاس ہیں، اس کو اس چیز کا علم ہے، کوئی چیز سے پوشیدہ نہیں ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے یہاں سے باہر، مجھے صرف یہ پتا ہے، بلکہ میں تو اپنے پیچھے کا بھی نہیں بتا سکتا، جہاں میں کھڑا ہوں ابھی میرے پیچھے کیا ہو رہا ہے مجھے نہیں پتا، لیکن خدا کیا ہے، ہر چیز کا علم رکھتا ہے، کوئی چیز اس سے چھپی چیز دنیا کی نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم یہاں پہ نمبر 4 پڑھ رہے ہیں، مدرک، میم دال رے اور کاف، رے کے نیچے زیر، مدرک، ٹھیک ہے۔ مدرک کا مطلب یعنی اللہ تعالیٰ آنکھ کان وغیرہ نہیں رکھتا، مگر ہر چیز کو دیکھتا ہے، سنتا ہے اور سمجھ لیتا ہے۔ کیسی عجیب سی بات ہے نا، ہمیں اور آپ کو بہت عجیب سا لگ رہا ہے کہ مثال کے طور پر میں آپ سے کہوں کہ میرے کان، آنکھ جو ہے وہ بھی نہیں ہے، میری کان جو ہے میرے کان وہ بھی ورک نہیں کر رہے ہیں، لیکن میں اس کے باوجود بھی میں دیکھ سکتا ہوں اور میں سن سکتا ہوں۔ آپ لوگ مانیں گے؟ ہاؤ اٹ از پاسبل؟ اٹ از امپاسبل۔ لیکن ہمارا خدا جو ہے، نہ اس کی آنکھ ہوتی ہے نہ اس کے کان ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ کیا کر لیتا ہے، سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے اور ہر چیز کو سمجھتا بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ خود بتائیں، مثال کے طور پر میں آپ سے کہوں کہ میں اس وقت کمرے سے باہر ہوں، ٹھیک ہے، اور مجھے پتہ ہے کہ کمرے کے اندر کیا ہو رہا ہے، آپ کتنی حیرانی سے اس بات کو سنیں گے اور کتنی حیرانی سے سمجھیں گے اور کتنی حیرانی سے دیکھیں گے اس بات کو کہ واقعاً جو میں، کیونکہ میں کمرے میں ایکسیس نہیں کر رہا تھا، کہ اس کے باوجود مجھے پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے اس کمرے کے اندر۔ اب آپ خود بتائیے، وہ خدا جس کی نہ آنکھ ہے نہ کان ہے، اس کے باوجود وہ کیا کرتا ہے، دیکھ بھی لیتا ہے، بغیر آنکھوں کے بغیر کانوں کے سن بھی لیتا ہے اور ہر چیز کو انڈرسٹینڈ کر لیتا ہے ایزیلی، ٹھیک ہے بچوں۔ تو وہ کہتے ہیں مدرک، بغیر آنکھ کان کے دیکھنا، سننا اور سمجھ بھی لینا۔ اس کے بعد ہم یہاں پہ نمبر 5 آئے گی یہاں پہ ہائی، ہے اور چھوٹی ہے، نمبر 5 ہائی یعنی وہ ہمیشہ سے زندہ اور قائم ہے اور رہے گا، ٹھیک ہے، ہمیشہ سے، صدیوں پہلے سے خدا ہو تھا، ایسا نہیں ہم کیا خدا جو ہے وہ مثال کے طور پر کل آیا ہے یا 100 سال پہلے آیا یا 5000 سال پہلے آیا، نہیں، وہ ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ سے رہے گا۔ میں آپ کو بتاؤں، جب حضرت آدم تھے اس وقت بھی خدا تھا، جب اس کے بعد خاتم النبیین ہم نے نبوت میں پڑھا تھا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم نے پڑھا تھا جڑ میں، یاد ہوگا آپ کو، ٹھیک ہے، جڑوں سے اور شاخوں سے یاد رکھنا ہے، اگر آپ اصول دین و فروع دین کو بھول بھی جائیں تو ہم نے پڑھا تھا کہ 5ویں جڑ کون سی ہوتی ہے، جو ہم نے پڑھا تھا کون سی تھی، قیامت، قیامت سے پہلے امامت، امامت سے پہلے ہم نے پڑھی تھی نبوت، نبوت میں ہم نے پڑھا تھا نبی، اور وہاں پہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ تو حضرت آدم تھے اس وقت بھی خدا تھا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اس وقت بھی خدا تھا۔ اس کے بعد آج ہم اور آپ ہیں، ہمارے 11 اماموں کا دور گزر چکا ہے، وہ شہید ہوئے کر دیے جا چکے ہیں، اس وقت بھی خدا تھا۔ آج جب ہم اور آپ امتی ہیں امام زمانہ علیہ السلام کے، اللہم صلی علی محمد کے، اس وقت بھی کیا ہے، خدا ایگزسٹ کر رہا ہے۔ اس کا مطلب خدا ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ سے تھا اور ہمیشہ رہے گا۔ آپ اور میں پہلے، بہت پہلے نہیں تھے، کچھ عرصہ پہلے آئے، آج ہیں، کچھ عرصے بعد ہم چلے جائیں گے۔
ٹھیک ہے, لیکن جس نے بھی کریٹ کیا ہے پھر وہی والی بات, وہ کبھی بھی ڈسٹرائے نہیں ہوگا. اس کے بعد نمبر 6 ہم یہاں پڑھ رہے ہیں مرید. ٹھیک ہے, مرید کا مطلب کیا ہے, یعنی خدا ہر کام اپنے ارادے اور اختیار سے کرتا ہے اور وہ کسی کام کے کرنے پر مجبور نہیں. جیسے کہ بچوں میں نے مثال دی تھی, آپ کے فادر ٹیم لیڈر ہوتے ہیں, گاڑی کا ڈرائیور کیا کر رہا ہوتا ہے, ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے, وہ ہر کام اپنے ارادے اختیار سے کرے گا. ٹھیک ہے, مشورہ ضرور لے سکتا ہے لیکن چلائے گا وہی. اسی طرح خدا کو مشورے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی, وہ کیا کر رہا ہوتا ہے, مرید. یہاں پہ ہم نے پڑھا یعنی خدا ہر کام اپنے ارادے اور اختیار سے کرتا ہے, وہ آپ سے نہیں پوچھے گا, کسی اور سے نہیں پوچھے گا. ہم نے پڑھا تھا کیا, اس کا کوئی حلول نہیں ہے, نہ وہ کسی چیز میں آتا ہے, اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے, اس جیسا نہیں ہے, نہ وہ کسی سے آیا ہے نہ اس سے کوئی آیا ہے. تو اس کا مطلب جو کوئی بھی نہیں ہے, مثال کے طور پر میں آپ سے کہوں میں یہاں پہ کلاس کے اندر موجود ہوں اور کوئی بھی نہیں ہے, اس کا مطلب کوئی نہیں ہے کہ مراد صرف میں اور کوئی بھی نہیں ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے, اسی طرح خدا کی جب ہم پڑھ چکے ہیں خدا کے ساتھ کوئی جیسا ہمسر نہیں ہے, اس کا مطلب ون اینڈ اونلی اللہ ہے ہمارا. اور وہ کیا ہے, اللہ یعنی ہم پڑھا تھا اپنے وہی بندہ کام اپنے ارادے اختیار سے کرتا ہے, وہ کسی سے مشورہ نہیں لیتا اور وہ کسی کام کرنے پر مجبور نہیں ہوتا. کیونکہ میں تو بہت سارے کام کرنے پر مجبور ہوں, آپ بھی مجبور ہیں, پرمیشن کے بغیر نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, پرمیشن مل بھی جائے تو شاید ہم نہ کر سکیں, بہت سارے کام مشکل ہے بہت زیادہ, لیکن خدا جو ہے اس کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے, بہت بذریعہ آسان وہ کام کر سکتا ہے. متکلم, یہاں پہ نمبر 7, متکلم کا مطلب ہے, متکلم نکلا ہے کلام سے, یعنی کہ ٹاک جس سے کہتے ہیں انگلش میں باتیں کرنا. اسی طرح متکلم, آپ کو یاد ہوگا خدا نے, میں آپ سے ایک سوال پوچھ رہا ہوں, اس کا جواب آپ سب بچے کمنٹ میں دیں گے, وہ کون سے نبی تھے جن کے ذریعے خدا نے کیا کیا تھا, جن سے خدا نے درخت کے ذریعے کلام کیا تھا. ٹھیک ہے, یہ سوال میں آپ سے کر رہا ہوں اور آپ سب اس کا جواب کیا دیں گے, نیچے ویڈیو کے آخر میں کمنٹ سے دیں گے, اور یاد سے دینے آپ سب بچوں نے, میں دیکھوں گا آپ سب کے آنسر. ٹھیک ہے, تو متکلم کا مطلب کلام کرنا, بات چیت کرنا, یعنی خدا جس چیز کی مدد سے چاہے کلام کر سکتا ہے. مثلاً اس نے حضرت ڈیش علیہ السلام سے درخت کے ذریعے بات کی. ٹھیک ہے, اگر میں بول دوں گا تو وہ کیا ہو جائے گا, آنسر پتہ چل جائے گا آپ سے. خدا جس چیز سے چاہے بات کر سکتا ہے, ابھی چاہے یہاں کھڑکی دروازوں کے تھرو کیا کر سکتا ہے, بات کر سکتا ہے, کسی فرشتے کے تھرو بات کروا سکتا ہے, آسمان سے آواز آ سکتی ہے, بات کر سکتا ہے, زمین بول سکتی ہے, وہ کریٹر ہے, وہ جو چاہے بات کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, وہ یعنی خدا جس چیز کی مدد چاہے کلام کر سکتا ہے. مثلا اس نے ایک حضرت ہمارے نبی تھے, اس نے کیا کہتا ان سے بات کی تھی کس کے ذریعے, درخت کے ذریعے. ہم اور آپ کتنا حیران ہوں گے, درخت لکڑی کوئی بول سکتی ہے, نہیں بول سکتی, لیکن خدا جس نے امپاسبل کو پاسبل کر دیا, خدا کی ڈیفینیشن ہی یہی ہے. ٹھیک ہے, ہم کیوں کہتے ہیں کہ دین اسلام میں ہم نے پڑھا تھا پہلے چیپٹر میں, ہمارا خدا سب خداؤں سے سب سے اچھا ہے. دین ہمارا ہے, بہت سارے دین اور بھی ہیں, عیسائی بھی ہیں, یہودی بھی ہیں, لیکن ہمارا خدا ایسے کام کرتا ہے جو کہ امپاسبل کو پاسبل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, سو لہٰذا اور بھی بہت سارے لوگ دعوے کرتے ہیں لیکن ان کے دعوے صحیح ثابت نہیں ہوتے ہیں. ہمارا خدا سب سے اچھا خدا ہے. وہ متکلم ہم نے پڑھا, اس نے درخت کے ذریعے ایک نبی تھے ہمارے, ان کے تھرو انہوں نے خدا نے کیا کی بات کی. اس کے بعد سب سے لاسٹ آخری ہے صادق. آپ لوگوں نے اکثر اپنے دوستوں کا, بہن بھائی کا, بھائیوں کا, فرینڈس کا, کزنس کا نام سنا ہوگا, صادق نام سنتے ہیں آپ کو. ٹھیک ہے, صادق کا مطلب ہوتا ہے سچا. ٹھیک ہے, جو کہ جھوٹ نہ بولتا ہو. تو صادق یعنی اللہ اپنی ہر بات ہر وعدے میں سچا ہے. میں اور آپ تو ہو سکتا ہے کسی نہ کسی وعدے میں کیا ہوں, بولے ہم کر دیں. ٹھیک ہے, حالانکہ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے ہم نے بہت ساری جگہ کیا ہو, کیونکہ ہم معصوم تو نہیں, ہم غیر معصوم ہیں, ہمیں نادم ضرور ہونا چاہیے, لیکن دیکھیں ہم نے کر تو دیا نا. لیکن خدا اپنے ہر کام ہر وعدے میں سچا ہے. اس نے جو کہہ دیا قیامت آئے گی, اس کا مطلب قیامت آئے گی. اس نے کہہ دیا سب کو مرنا ہے, تو لہٰذا سب کو مرنا ہے. اس نے کہا مرنے کے بعد میں سب کو قبروں سے زندہ کروں گا, اٹس مین سب کو زندہ کرے گا. اس نے جو کہہ دیا وہ اپنی ہر بات میں سچا ہے. ٹھیک ہے بچوں, سو ہم نے پڑھی ہے صفات سمجھے کی وہ 8 صفات جو خدا کے اندر ایگزسٹ کی جاتی ہیں, جو اللہ کے اندر پائی جاتی ہیں. ٹھیک ہے بچوں, اگر اس کے مطابق 8 کوالٹیز کے مطابق اگر آپ کو کوئی کویشچن ہو تو آپ نیچے کمنٹ میں آپ ضرور کیجیے گا. اور جو میں نے متکلم والا آپ کو ایک کویشچن دیا ہے, ٹاسک دیا ہے کہ وہ کون سے نبی تھے, ہمارے پیغمبر تھے جنہوں نے خدا سے درخت کے ذریعے کیا کلام کیا. اچھا بچوں, صفات ثبوتیہ کے بعد
हम इंशाअल्लाह नेक्स्ट जो हमने कहा था पढ़ेंगे, जल्दी से पढ़ेंगे हम, वो है हमारे इस्लामिक मंथ। ठीक है, हम इसी में जल्दी से हम कंटिन्यू करेंगे। इस्लामिक मंथ इतना बड़ा हमारा नहीं है, लिहाजा आप लोगों ने परेशान नहीं होना। इस्लामिक मंथ्स हमारे कौन कौन से होते हैं? इस्लामिक जैसे हमारा क्या होता है, एक इंग्लिश मंथ्स होते हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अक्टूबर, नवंबर, समर। आप सबको याद होंगे 12, इसी तरह 12 हमारे इस्लामिक मंथ्स होते हैं। ठीक है बच्चों। अच्छा, इस्लामी महीना पहला हमारा, जिस तरह हमारा अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश मंथ हमारा जनवरी से स्टार्ट होता है, इस्लामिक मंथ हमारा मुहर्रम से स्टार्ट होता है। अच्छा, मुहर्रम में क्या हुआ था आप सबको पता होगा, शहादत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, 10 मुहर्रम, जिसको हम सब बहुत ज़्यादा मजहबी जोश से और जज्बे से क्या करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, उसको मनाते हैं। उसको हम बहुत ज़्यादा इसमें खुशी नहीं करते, खुशियाँ नहीं मनाते, हम गम में रहते हैं, चेलुम भी आते हैं इमाम हुसैन का। ठीक है, तो लिहाजा आपको पता होगा 10 मुहर्रम को आशूरा वाले दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई थी। उसके बाद अगला मंथ कौन सा है? सफ़र। अच्छा, ये भी आपको मैं एक होम टास्क दे रहा हूँ, आप सब ने क्या करना है, ईमानदारी, हमने पढ़ा है ना, साजिश है खुदा, हम भी इस खुदा के मानने वाले हैं। ठीक है, तो हम सबको भी सिद्क़ दिल से, किसी से चीटिंग नहीं करनी, आप लोगों ने याद करने हैं। जिसको याद है बहुत अच्छी बात है, जिसको नहीं याद, ये इन सब के आंसर जो है हम क्या करेंगे, कमेंट में देंगे आप लोग। ठीक है, ये याद करने आप लोगों ने, जैसे जनवरी फरवरी याद होता है, हमें मुहर्रम सफ़र भी याद होने चाहिए। दूसरा मंथ है हमारा सफ़र। सफ़र में हम क्या करते हैं, चेलों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मनाते हैं 20 सफ़र को। ठीक है, उसके बाद तीसरा महीना है रबीउल अव्वल। रबीउल अव्वल में हम 8 रबीउल अव्वल को हम अपना शोक ख़त्म करते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का, और हम शब 8 रबीउल अव्वल यानी कि शब 9 रबीउल अव्वल यानी कि 8 रबीउल अव्वल की रात हम शोक बढ़ा देते हैं। क्यों? क्योंकि उस दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे वाक़ई करबला में जो बीमार थे, जिनको मौला सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम कहते हैं, उन्होंने क्या किया था, अपने बाबा के कातिल, उनको क्या किया था, जब कातिलों के सर काट के लाए थे, जनाब अमीर मुख्तार, आप लोगों ने मुख्तार सफ़ी पूरी मूवी देखी होगी मुख्तार नामा के नाम से, जिन्होंने नहीं देखी वो देखें। उन्होंने जब काट के सर लेकर आए थे तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलाम खुश हुए थे। ठीक है, तो उस दिन क्या करते हैं, अहले बैत से खुश के, ईद ज़हरा है तो हम सब उसको सेलिब्रेट भी करते हैं रबीउल अव्वल में। और एक और काम भी हुआ था, विलादत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और विलादत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, जो फ़िक़्ह जाफ़रिया हम जिनके मानने वाले हैं। ठीक है, इनकी भी बर्थडे आती है, कब आती है? 17 रबीउल अव्वल, 17 रबीउल अव्वल। ठीक है बच्चों। उसके बाद रबीउल सानी। रबीउल सानी में हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के बाबा जो है ना, वालिद जो है हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, 11वें इमाम जो हैं, उनकी बर्थडे आती है। उसके बाद जमादिउल अव्वल। जमादिउल अव्वल में मैंने आपको बताया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे, जो कि वाक़ई करबला में क्या थे, बीमार थे, जिनको मौला बीमार करबला अलैहिस्सलाम भी कहा जाता है, उनकी बर्थडे आती है कब? जमादिउल अव्वल में। उसके बाद जमादिउल सानी। जमादिउल सानी में हम सब की, हम जिनको कहते हैं सैयदों की माँ, ठीक है, हम सब की माँ बीबी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, इनकी बर्थडे आती है। हम सब कितना अच्छा मनाते हैं ना, और हम इसको एक डे के हिसाब से भी मनाते हैं। ये भी एक क्वेश्चन आ गया। ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन का आंसर कमेंट में देना है आपको। हम इस दिन एक डे मनाते हैं। ठीक है, जिस तरह हमारा होता है ना लेबर डे होता है, हमारा बैंक डे होता है, हमारा बैंक हॉलीडे, इस तरह हम जितने मुसलमान हैं, जनाब बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की बर्थडे वाले दिन को हम वो डे मनाते हैं। ठीक है, उस डे को आप लोगों ने पूछना है अपने घर वाले से, होमवर्क और कमेंट में इसका आंसर दीजिएगा आप लोग। और उसके बाद रजब, अभी गुजरा रजब, आप सबको याद होगा 13 रजब हज़रत अली अलैहिस्सलाम की बर्थडे गुजरती है, हम बहुत ज़्यादा खुश होते हैं उस दिन। ठीक है, उसके बाद शाबान। शाबान में बहुत सारी विलादतें आती हैं, जिनमें से मशहूर और मालूम विलादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 3 शाबान, आप सबको याद होगा। और उसके बाद 15 शाबान हमारे वक्त के इमाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, इनकी विलादत हम सेलिब्रेट करते हैं। उसके बाद रमज़ान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई यानी कि इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की 15 रमज़ान को हम क्या करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं बर्थडे। उसके बाद 21 रमज़ान को, रमज़ान में ही 21 रमज़ान को क्या हुआ था, मौला अली अलैहिस्सलाम को क्या किया था, आप सबको पता होगा, याद है ना बच्चों, इब्ने मुलजिम, इब्ने अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम नामी शख्स ने, मलाऊन ने क्या किया था, लानतुल्लाह अलैहा, इसने क्या किया था, शब 19 इमाम अली अलैहिस्सलाम को ज़रबत लगाई थी। और ज़रबत लगाने के बाद 21 रमज़ान को मस्जिद कूफा में क्या ज़रबत लगने के बाद 21 रमज़ान को इमाम अली अलैहिस्सलाम क्या हुए थे, शहीद हुए थे, जो हम सब जुलूस में भी जाते हैं। उसके बाद शव्वाल। शव्वाल में क्या करते हैं, रमज़ान के बाद पहली शव्वाल को ईद उल फित्र, जिसमें हम फित्रा भी निकालते हैं।
اس کے بعد ذیقد میں ہمارے 8ویں امام جو مشہد مقدس میں جن کا روزہ ہے امام علی رضا علیہ السلام، ان کی برتھ ڈے آتی ہے، ولادت کا دن آتا ہے۔ اس کے بعد آخری مہینہ جو ہوتا ہے، جو ہمارا جس طرح ہمارا انگلش منتھ دسمبر ہوتا ہے، ہمارا یہ اسلامک منتھ ہمارا کیا ہوتا ہے، ذی الحج ہوتا ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے، ہم ذی الحج میں عید الاضحیٰ مناتے ہیں، عید غدیر مناتے ہیں۔ عید غدیر ہماری بہت بڑی عید ہے، جس میں کیا ہوتا ہے، رسول نے مولا علی علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کے کہا تھا، من کنت مولا فہذا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ سب کو یاد ہوگا عید غدیر۔ اور ایک کویشچن اور آ گیا بچوں، عید غدیر ہم ذی الحج کی کس ڈیٹ کو سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اور بھی ہم کرتے ہیں، عید مبارکہ بھی مناتے ہیں ہم 22 ہم ذی الحج کو مناتے ہیں، اور اس کے بعد ہم حج بھی کرتے ہیں اس مہینے میں، یعنی کہ ہم نہیں، حجاج کرام جو حاجی ہوتے ہیں وہ حج بھی کرتے ہیں۔ مشہور چیزیں جو میں نے بتائی آپ کو، اس میں ہم کیا کرتے ہیں، عید قربان یعنی کہ عید الاضحیٰ مناتے ہیں، بقرعید جسے ہم کہتے ہیں، اور اس کے بعد عید غدیر۔ اور عید غدیر کی ڈیٹ آپ لوگوں نے کمنٹ کرنی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ صفات ثبوت کیا اور اسلامی مہینے جو ہم نے پڑھے آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ آئے ہوں گے۔ اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے تو فیل فری، ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، کمنٹ میں کویشچن کرنا ہے، انشاءاللہ ہم بہت جلد آپ کو اس کے آنسر دیں گے۔ آپ سب بچوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے اور ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔